شہریوں کو معیاری خوراک کی فراہمی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مشن صوبہ بھر میں دیسی گھی کے پروڈکشن یونٹس کی چیکنگ ناقص انتظامات پر دو سربا مہر پانچ کو جرمانے حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزیوں پر 54 پروڈکشن یونٹس کو اصلاحی نوٹسز جاری کیے ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ سربا مہر کیے گئے یونٹس دیسی گھی میں بناسپتی گھی اور فلیور کی ملاوٹ کرتے پائے گئے ڈیری سیفٹی ٹیموں نے 12 یونٹس کے نمونے مزید تجزیے کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے 9 پروڈکشن یونٹس کے لائسنس بھی اپلائی کروائے گئے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا مزید کہنا تھا کہ خوراک کے کاروبار میں دھوکہ دہی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے عمران ملک لاہور نیوز